بعض اگر مجھ سے پوچھتے ہیں نا کہ آپ بتائیں کہ قرآن آپ تاریخ نہیں مانتے بھی کچھ دن پہلے مجھ سے کہہ رہے تھے آپ روایت کی بات کرتے ہیں تاریخ کہتے ہیں کہ تاریخ نہیں مانی جائے گی تو آپ بتائیے پھر اس قرآن کی حقانیت کو کیسے مانا جائے قرآن کا حق ہونا کیسے مانا جائے کہ واقعی قرآن کس پہ نازل ہوا تھا چلیں یہ بتا دیں ہمارے اکثر ہی سوال اٹھتا ہے بتایا قرآن میں کیا لکھا ہے کہ قرآن اللہ کے رسول محمد پہ نازل ہوا ہے دکھائیے اس میں یہ لکھا ہوا ہو کہ ہاں قرآن جو ہے وہ اللہ کے وسکول پر نازل ہوا یہ باقاعدہ سوالات کیے جا رہے ہوتے ہیں دیکھیں ایک سمجھنے والی بات ہے قانون کی کتابیں ان کے بارے میں کبھی یہ دریافت نہیں کیا جاتا کہ قانون کس نے بنایا تھا اس میں فائدے اور نقصان کو جائزہ لیا جاتا ہے کہ فائدہ ہے یا نقصان ہے کبھی کسی نے یہ پوچھا ہے کسی نے یہ تحقیق کرنے کی کوشش کی ہے کہ سگنل توڑنے کا قانون کس نے بنایا تھا کسی نے معلوم کرنے کی کوشش کی ہے نہیں اس کو اس چیز سے سروکار ہے کہ سگنل والا قانون کتنا افادیت کا حامل ہے وہ اس کے اوپر بنا کرتا ہے نہ کہ اس بنیاد پر دیکھتا ہے کہ وہ قانون بنانے والی شخصیت کون تھی یا بتانے والی شخصیت کون تھی اس پر کبھی بھی بحث نہیں کی جا رہی ہوتی ہے تو قرآن خود اس کی بحث نہیں کرتا ہے قرآن نے خود یہ بات نہیں ذکر کی ہے قرآن خود کسی مصنف کا نام ذکر نہیں کرتا ہے قرآن یہ بحث کرتا ہی نہیں ہے قرآن تو بتا دیتا ہے کہ یہ قانون ہے اس قانون کی روشنی میں تم دیکھ لو فائدے کی حامل ہے نقصان اس کے اندر موجود ہے اگر فائدہ اس کے اندر موجود ہے تو اس کو اپناتے چلے جاؤ فائدہ حاصل کرتے چلے جاؤ اس بحث میں کیوں لگ رہے ہو کہ نازل کس پہ ہوا آپ اس میں مجھے مصنف کا نام دکھائیے آپ مجھے بتائیے کہ اس میں اللہ کے وصول پر نازل ہونے کا ذکر ہے یا نہیں ان اعتراضات کی طرف قرآن آپ کو راغب کرتا ہی نہیں ہے آپ کو لے کر جاتا ہی نہیں ہے آپ کب دنیا کے اندر قانون بنانے والے یا قانون کی ڈسکور کرنے والے قانون پیش کرنے والے قانون کے معجدین کے بارے میں بحث کرتے ہیں آپ تو یہ ہی دیکھتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر یہ قانون رائج ہے اس کے اندر فائدہ ہے یا نہیں ہے بتائیں مجھے کچھ نے آج تک یہ کوشش کی ہے جاننے کی کہ پولیس کا نظام جو ہے یہ کس شخص نے بنایا تھا وہ جو بیان کرتے ہیں وہ میں الگ بات کر رہا ہوں برایا کس شخص نے تھا اس کی دریافت کون کرتا ہے اور صرف پولیس کا نظام نہیں پولیس میں ہونے والی جتنی چیزیں ہیں یہ کس نے بنائی تھیں آرم فورسز کی بنیاد کس نے رکھی تھی ان کے اندر اس قانون ان کو کس نے رائج کیا تھا کہ وہ صرف باڈر کے اوپر پہرا دیں گی اور باہر کے خارجی معاملات کو سولو کرنے کی کوشش کریں گی کبھی کسی نے یہ کوشش کی ہے جاننے کی اس کا معجد کون ہے نہیں وہ یہ ہی دیکھتے ہیں کہ اس میں فائدہ کتنا موجود ہے فائدہ ہے یا نہیں فائدہ ہے تو ہم بھی اپنائیں گے ہم بھی اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں گے لیکن قانون کی کتاب مانے تب نا قانون کی کتاب کم مانتے ہیں بغیر سمجھے جو رٹا جا رہا ہو لوگوں میں بیان کیا جا رہا ہو اس کو قانون کی کتاب نہیں مانتے ہیں وہ کیسے قانون کی کتاب مان لیں گے جو ان کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا جس کا باعث ترجمہ ہی نہیں ہوا تھا تو کیسے قانون کی کتاب بن جائے گی جس کے لیے آپ کو سمجھنے کے لیے اس کے انٹرپریٹیشن کے لیے اس کی ٹرانسلیشن کے لیے آپ کو کسی شخص کی محتاج کی ہو اور وہ شخص خود محتاج ہو اس کے ترجمے کا اس کی تشریح کا جس میں وہ اسلاف کے اقوال لا لا کر پیش کر رہا ہو یعنی جس کو قانون کہہ کر پیش بھی کر رہا ہو اس کے پاس اس قانون کی تشریح بھی موجود نہ ہو جو کر سکے اور نئے آنے والے مسائل سے ہم آہنگ کر سکیں ہمیشہ پیچھے کی طرف لے کے جاتے ہیں دیکھو پیچھے کیا ہوا تھا انہوں نے کیا فیصلہ کیا ہے ان کا فتویٰ بتائیے مجھے انہوں نے کیا فتویٰ دیا تھا اس مسئلے پہ آئیے بتائیے یہ فتویٰ انہوں نے کیا دیا ہے اس کی بنیاد پر فیصلہ ہوگا بھائی